अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपको हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाएंगे। अगर दुनिया में सबसे ज़्यादा दुख, तकलीफ़, परेशानियाँ और आजमाइशें किसी पर आई हैं तो वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हैं। अगर सब्र की किसी को मिसाल देनी हो तो उसको सब्र अय्यूब के बारे में बताया जाता है। इस वाक़े में हम मुसलमानों के लिए भी बहुत सबक छुपा हुआ है कि दुख और परेशानियों में सब्र कैसे करते हैं। अल्लाह और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत रखने वाले इस वीडियो को लाइक करके इसको फेसबुक और सोशल मीडिया पर भी शेयर कर दें ताकि बाकी मुसलमान भी इस वाक़े से सबक हासिल कर सकें। सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बुरगजीदा पैगंबर गुजरे हैं। आपको अल्लाह ताला ने बहुत सारी औलाद, ज़मीन और बागात अता फरमाए थे। आप बहुत अबादत गुजार और अल्लाह ताला के शुक्र गुजार थे। आपकी इस अबादत और रियाजत और शुक्र गुजारी की वजह से अल्लाह ताला ने जिब्राइल अमीन से कहा कि सारे आसमानों में ऐलान कर दो कि तमाम फरिश्ते अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए कसरत से रहमत की दुआएं मांगें। चुनाचे हर फरिश्ता अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए कसरत से रहमत की दुआएं मांगने लगा। इब्लीस ने जब देखा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरिश्तों में बड़ी इज्जत व एहतराम और दुआओं के साथ जारी है तो बस फिर क्या था, हसद की आग में जल भुन गया। इब्लीस ने फरिश्तों से पूछा कि आखिर इस इज्जत व एहतराम का सबब क्या है जो आज मैं देख रहा हूं कि हर फरिश्ता अय्यूब अलैहिस्सलाम पर रहमत भेज रहा है। तो किसी फरिश्ते ने कहा कि अल्लाह ताला अय्यूब अलैहिस्सलाम से खुश है। उनकी कसरत अबादत और रियाजत और शुक्रगुजारी को अल्लाह ताला ने कबूल किया, इसीलिए आज तमाम फरिश्ते रहमत की दुआ कर रहे हैं। इब्लीस को भला ये बात कहाँ गवारा थी, फौरन ही कहने लगा, अरे छोड़ो भी, जिस शख्स के पास दौलत के अंबार लगे हों, औलाद की कसरत हो, बागात हो, ज़मीनें हो और मालो दौलत हो, अगर वो शुक्र ना करे तो फिर और क्या करे। अगर अल्लाह ताला की अबादत और रियाजत में वक्त ना गुजारे तो फिर क्या करे। ऐशो इशरत में तो सब ही अबादत और रियाजत और शुक्र करते हैं। अगर अय्यूब अलैहिस्सलाम पर भी गुर्बत आ जाए और तंगदस्ती उनके घर में डेरे डाल ले और ऐशो इशरत सब कुछ ख़त्म हो जाए तो फिर तुम देखना कि अय्यूब अलैहिस्सलाम भी अबादत छोड़ देंगे और नाशुक्री करने लगेंगे। फरिश्तों ने इब्लीस की बकवास सुनकर कहा कि ओ बदबख्त, यहाँ से दूर हो जा, तू अल्लाह के नबी को आम आदमियों की तरह समझता है। ये आम बशर नहीं है, ये तो अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं और अंबिया इकराम हर हाल में बेमिसाल मखलूक होते हैं। उनकी अबादत और रियाजत, शुक्रगुजारी, बर्दाश्त और हिम्मत चट्टान से भी ज्यादा मजबूत होती है। तू उनकी शान और मर्तबे को पहचान नहीं सकता। उन पर अमीरी, गरीबी, सेहतयाबी और बीमारी, तंगदस्ती और खुशहाली कोई चीज असर नहीं डालती। इब्लीस कहका लगाते हुए कहने लगा कि नबी भी आम आदमी ही होता है और तमाम इंसानों की तरह ही होता है। उसकी अबादत और रियाजत, शुक्र व कुफर, सब्र व शिकायत सब आम बशर जैसा ही होता है। अगर मुझको अय्यूब अलैहिस्सलाम के माल पर तसल्लत मिल जाए तो मैं देखूंगा कि अय्यूब गुर्बत में किस तरह अबादत करता है। ये अल्लाह ताला की नाशुक्री करने लगेगा, ऐसी बेसब्री करेगा कि दुनिया देख लेगी और सबको मालूम हो जाएगा कि नबी भी आम बशर जैसा ही होता है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया कि इब्लीस से कहो कि हमने उसको अय्यूब के तमाम माल पर तसल्लत दिया, जा तू अपना शौक पूरा कर ले। जब उसको अय्यूब अलैहिस्सलाम के माल पर तसल्लत मिल गया तो ये बड़ा खुश हुआ और जमीन पर दौड़ता हुआ वापस आया और उसने अपनी शैतानी फौज को जमा किया। जब सब शैतान जमा हो गए तो उसने कहा कि मुझे अय्यूब के माल पर तसल्लत मिला है, मैं चाहता हूं कि उसका सब माल तबाह हो जाए और सबको मालूम हो जाए कि नबी भी आम बशर की तरह ही होता है। इस सिलसिले में तुम मेरी क्या मदद कर सकते हो। एक शैतान खड़ा हुआ कहने लगा कि ऐ शैतानों के शैतान, मुझ में एक ताकत है कि अगर मैं किसी चीज पर फूंक मारूं तो मेरी फूंक से आग के गोले निकलने लगते हैं
اور آس پاس کی تمام چیزوں کو جلا کر راکھ کر دیتے ہیں۔ ابلیس یہ سن کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ فوراً جا کر اپنے اس عمل سے ایوب کے تمام اونٹوں کو جلا کر راکھ کر دے۔ چنانچہ شیطان کا وہ چیلا وہاں گیا اور سیدنا ایوب علیہ السلام کے مویشی، اونٹ اور بھیڑیں وغیرہ تمام چیزوں کو جلا ڈالا۔ دوسری طرف ابلیس بھی یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ جب سب کچھ جل کر راکھ ہو گیا تو ابلیس نے ایک چرواہے کا بھیس بدلا اور غمگین شکل بنا کر سیدنا ایوب علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ حضرت، سب کچھ جل کر خاک ہو گیا ہے، اور کفریہ جملے بولنے لگتا کہ آپ بھی غم زدہ ہو کر ناشکری کے الفاظ اپنے منہ سے نکالیں۔ سیدنا ایوب علیہ السلام اس وقت نماز ادا کر رہے تھے۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو تب بھی ابلیس اسی طرح کے الفاظ منہ سے نکالتا رہا۔ آپ نے اس کو ڈانٹا اور فرمایا کہ یہ سب نعمتیں جو آج جل کر راکھ ہو گئی ہیں، سب اللہ تعالیٰ ہی کی تو دی ہوئی تھیں، اس نے لے لی ہیں تو کیا ہوا، بلکہ اب تو پہلے سے بھی زیادہ عبادت ہو سکے گی۔ اس کے بعد بھی سیدنا ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے۔ ابلیس نے جب دیکھا کہ اس کا حربہ ناکام ہو گیا ہے اور ایوب علیہ السلام اپنے رب کا ابھی بھی شکر ادا کر رہے ہیں تو وہ وہاں سے واپس لوٹ آیا۔ پھر اس نے تمام شیاطین کا اجلاس بلایا اور کہنے لگا کہ میں اس وقت بہت غم میں مبتلا ہوں۔ ایوب علیہ السلام پر میرا وار چل نہ سکا، اب مجھے بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ شیطان کے چیلوں میں سے ایک چیلا کھڑا ہوا اور کہنے لگا، اے ملونوں کے ملون بادشاہ، مجھ میں یہ قوت ہے کہ اگر میں چیخ ماروں تو دور دور تک کے جانداروں کی جان ان کے جسم سے نکل جائے۔ ابلیس خوش ہو گیا اور کہنے لگا کہ تو ایوب کی بکریوں میں تباہی مچا دے۔ شیطان کا چیلا وہاں گیا اور چیخ ماری تو تمام بکریاں اور ان کے رکھوالے مر گئے۔ اب ابلیس نے ایک گڈریے کا بھیس بدلا اور سیدنا ایوب علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا اور بکریوں اور ان کے رکھوالوں کی موت کا بتانے لگا کہ سب مر گئے ہیں، بس میں ہی ایک بچا ہوں، اور پھر وہی ناشکری کے الفاظ بولنے لگا تاکہ ایوب علیہ السلام بھی کچھ ایسے ہی الفاظ منہ سے نکالیں۔ لیکن ایوب علیہ السلام نے پھر فرمایا، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اور نماز میں مشغول ہو گئے۔ ابلیس اس مرتبہ بھی ذلیل و ناکام ہوا۔ پھر اس نے تمام شیطانوں کا اجلاس طلب کیا اور کہنے لگا کہ ایوب تو بڑا ہی صابر بندہ نکلا، اتنی بڑی بڑی بربادیوں پر بھی اس کے شکر اور عبادت میں فرق نہیں آیا، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ شاکر اور عبادت گزار بندہ بن گیا ہے۔ لیکن اب تم تمام شیاطین بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ ایک شیطان کا چیلا کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ اے مردودوں کے مردود، مجھ میں یہ قوت ہے کہ اگر میں مسلسل پھونکے ماروں تو آندھی چلنے لگتی ہے اور آس پاس کی تمام چیزوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ ابلیس یہ سن کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ پھر تم ایوب کے تمام کھیت و باغات وغیرہ کو تباہ و برباد کرو، اس کے غلام اور لونڈیوں کو ہلاک کر دو۔ ابلیس کا وہ چیلا گیا اور اس نے ایسی آندھیاں اڑائیں کہ ذرا سی دیر میں کھیت کھلیان سب ویران ہو گئے، لونڈیاں غلام ہلاک ہو گئے اور سب کچھ تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ جب ابلیس نے دیکھا کہ سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا ہے تو اس نے ایک معمولی سے کسان کا روپ بدلا اور سیدنا ایوب علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا۔ آپ اس وقت نماز پڑھ رہے تھے۔ ابلیس نے وہاں پہنچتے ہی رونا پیٹنا شروع کر دیا، ماتم کرنے لگا، جھوٹ موٹ کا رونا بھی شروع کر دیا اور اللہ تعالیٰ کی ناشکری کے الفاظ منہ سے نکالنے لگتا کہ غمزدہ ہو کر سیدنا ایوب علیہ السلام بھی کچھ ایسے ہی الفاظ منہ سے نکال دیں تاکہ کچھ تو اس کا بھرم رہ جائے اور وہ فرشتوں سے کہہ سکے کہ دیکھ، نبی بھی عام آدمیوں کی طرح ہی کا بشر ہوتا ہے۔ ابھی جب ایوب علیہ السلام نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے اس کو سخت الفاظ میں جھڑکا اور کہا کہ جو کچھ تھا وہ اللہ تعالیٰ نے ہی تو دیا ہے، اگر اس نے واپس لے لیا تو کیا حرج ہے، اس کا تھا، اسی نے دیا تھا، اسی نے لے لیا، شکوہ کس بات کا، اور آپ دوبارہ نماز میں مشغول ہو گئے۔ ابلیس بہت پریشان ہوا۔ اسی پریشانی میں اس نے پھر تمام شیاطین کا اجلاس بلایا اور کہنے لگا کہ اے میرے چیلو، ایوب پر تو میرا کوئی بھی وار نہیں چل رہا، میں سخت شرمندہ ہوں۔ میں نے فرشتوں سے کہا تھا کہ نبی بھی عام آدمی کی مانند ہی ہوتا ہے، ذرا سی مصیبت میں ناشکری اور گمراہی کے گڑھے میں گر جاتا ہے۔
اب مجھے تو بڑی شرمندگی ہوئی ہے، گویا کہ شرم نام کی چیز تو میرے پاس ہے ہی نہیں، لیکن غرور و تکبر تو ہے۔ شیطان کی اس پرزور تقریر پر شیطان کے تمام چیلے اٹھے، انہوں نے سیدنا ایوب علیہ السلام کے مکانات، مال و دولت سب کو تباہ کر دیا، اور 11 سال کے عرصے میں کچھ بھی باقی نہ رہا، اور سیدنا ایوب علیہ السلام بالکل غریب ہو گئے۔ شیطان بھی بھیس بدل کر جاتا رہا کہ کسی طرح سیدنا ایوب علیہ السلام ناشکری کا کوئی جملہ بول دیں، مگر سیدنا ایوب علیہ السلام ہمیشہ شکر و ثنا کے الفاظ ہی کہتے رہے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا تھا، اللہ نے لے لیا، ہمیں شکوہ کا کوئی حق حاصل نہیں۔ ابلیس کو معلوم ہو گیا کہ یہ نبی ہیں، عام بشر نہیں۔ اب اس کے شیطانی ذہن میں ایک اور منصوبہ آیا اور کہنے لگا، یہ سب چیزیں تو ظاہری ہیں، اس پر انسان کو صبر آ ہی جاتا ہے، لیکن اولاد کا غم بہت بڑا ہوتا ہے اور اس پر صبر نہیں آتا۔ یقیناً جب اولاد کا غم لگے گا تو ناشکری اور بے صبری ضرور کریں گے۔ یہ سوچ کر آسمانوں کی طرف گیا اور کہنے لگا کہ الہی مجھے ایوب کی اولاد پر بھی تسلط عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا کہ تجھے ایوب کے اہل و عیال پر بھی تسلط دیا جاتا ہے، جا اپنی حسرت پوری کر لے۔ ابلیس خوشی خوشی واپس لوٹ آیا اور موقع کی تلاش میں رہنے لگا کہ سب ایک ساتھ جمع ہوں اور میں ان کو ہلاک کر دوں، اور ایک دن اس کو موقع مل ہی گیا۔ ہوا یہ کہ سیدنا ایوب علیہ السلام کے تمام فرزند اور بیٹیاں اپنے بڑے بھائی ہرمل کی دعوت پر اس کے گھر میں جمع تھے۔ ابلیس نے اپنے چیلوں کی مدد سے اس مکان کو گرا دیا، سب کے سب اس میں دب کر مر گئے۔ اب ابلیس نے ان بچوں کے استاد کی شکل اختیار کی، اپنے چہرے پر ان کا خون ملا، خون آلود کپڑے لے کر سیدنا ایوب علیہ السلام کے پاس ظاہر ہوا اور روتے روتے ساری داستان سنانے لگا۔ خوب مرثیے پڑھتا، کبھی خاک اٹھا کر سر پر ڈالتا، کبھی ماتم کرتا اور ناشکری کے جملے بولتا۔ ابلیس جب یہ سارے کام کر رہا تھا، اس وقت بھی سیدنا ایوب علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے اس کو اس کی حرکتوں سے روکا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور نہایت سکون کے ساتھ فرمایا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی امانتیں تھیں جو اس نے واپس لے لیں، اور بے شک ہم سب اس کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنا ہے، اور بدبخت تو وہ شخص ہے جو اپنے رب کی نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے۔ بندہ دکھ، تکلیف، بیماری کو دیکھتا ہے مگر اللہ تعالیٰ کی کروڑوں نعمتوں کو نہیں دیکھتا جو اس نے دی ہیں۔ مجھے اولاد کے مرنے کا غم ضرور ہے، مگر ناشکری اور بے صبری ہرگز نہیں ہے۔ حکمت الہی پر راضی و شاکر ہوں، جو خوشی اس بات کی ہے کہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے گئے ہیں، لہٰذا آخرت میں ملاقات ہوگی۔ چند روزہ جدائی پر کیا گھبرانا، تڑپنا، مچلنا، ماتم کرنا۔ ابلیس ایک مرتبہ پھر ذلیل و رسوا ہوا، لیکن اس کو اب بھی سکون نہ ملا، نئے نئے منصوبے بنانے لگا۔ آخر ایک روز یہ پھر آسمانوں کی طرف گیا اور کہنے لگا کہ الہی مال و دولت، اولاد، یہ سب غیر ہی ہوتے ہیں، ان پر بندہ افسوس کرتا ہے اور برداشت کر سکتا ہے، مگر بندہ جب بیمار ہوتا ہے تو وہ نہ عبادت کر سکتا ہے اور نہ شکر۔ لہٰذا تو مجھے ایوب کے جسم پر بھی تسلط فرما دے، تو میں ان کو ایسی تکلیفیں پہنچاؤں گا کہ یہ ناشکری اور بے صبری کی تمام حدوں کو توڑ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا، اگرچہ تو اپنی پہلی اس بات میں ذلیل و رسوا ہو چکا کہ انسان عبادت صرف عیش و عشرت میں کرتا ہے، غربت و مصیبت میں نہیں، لہٰذا تجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تو نئے نئے مطالبات کرے، لیکن اب اگر تیری یہ نئی اور آخری خواہش ہے تو یہ بھی حسرت پوری کر لے، تجھے ایوب کے پورے جسم پر تسلط دیا جاتا ہے، مگر 5 اعضاء، زبان، آنکھیں، دل، عقل، آنتیں اور ایوب علیہ السلام کی روح پر تیرا تسلط نہیں ہو سکتا۔ ابلیس مردود خوشی خوشی لوٹ آیا، سیدنا ایوب علیہ السلام کے پاس پہنچا اور دیکھا کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں۔ جب آپ سجدے میں گئے تو ابلیس نے آپ کی ناک میں جادو کی ایسی پھونک ماری کہ آپ کے خون میں آگ کی لہر دوڑ گئی، آپ گرنے لگے مگر فوراً ہی سنبھل گئے، بڑی مشکل سے نماز ادا کی۔ اب ان کے پاس ان کی اہلیہ ہی باقی بچی تھی، ان کو بلایا اور ان سے کہا کہ اب مجھ پر بیماریوں کا دور شروع ہونے والا ہے، اب میرا خاص خیال رکھنا، کسی بھی حالت میں میری کوئی عبادت نہ رہنے پائے، نہ کمی واقع ہو۔
इब्लीस रोजाना अपने चेलों के साथ भेस बदल कर आता और आपके सामने नाशुक्री और बेसब्री की बातें करता ताकि आप भी कुछ बोलें। आपसे बड़ी हमदर्दी के बोल बोलता, लेकिन आप हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते, वक्त पर अपने रब की इबादत करते, जिक्र इलाही ज़बान पर हर लम्हे जारी रहता। शैतान ये सब देखकर तिल मिला जाता। अब वो बस्ती वालों के पास भेस बदल कर गया और उनसे कहने लगा कि तुम लोग अय्यूब को अपनी बस्ती से निकाल दो, ऐसा ना हो कि ये बीमारी तुम्हें भी लग जाए। लिहाजा लोगों ने शैतान के वरगलाने से सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकाल दिया और नहर के किनारे एक जगह पर झोंपड़ी में डाल दिया। 6 साल का तवील अरसा इसी तरह गुजर गया, लेकिन आप किसी भी लम्हे इबादत शुक्रगुजारी से गाफिल नहीं हुए। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहे और सब्र करते रहे। एक दिन अपनी एलिया से किसी बात पर सख्त नाराज हो गए और 100 कोड़े मारने की कसम खाई। आपकी एलिया थोड़ी देर के लिए झोंपड़ी से बाहर चली गई कि जब नाराजगी दूर हो जाएगी तो वापस आ जाऊंगी। आपने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, जिसे कुरान करीम ने यूं बयान किया है, जिसका मफहूम है कि अय्यूब ने जब पुकारा अपने रब को कि पहुंची है सख्त तकलीफ और तू रहमान है, तू रहीम है, तो हमने भी उनकी दुआ कबूल फरमाई और हमने उसकी तकलीफ को दूर कर दिया और हमने उसको अता किए उसके घर वाले उतने ही जितने उनके साथ थे, और ये नसीहत है इबादत गुजारों के लिए। फिर अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि पाँव ज़मीन पर मारें। आपने अपना पाँव ज़मीन पर मारा तो उससे एक चश्मा निकला। अल्लाह ताला ने वही की कि ए अय्यूब, इससे गुस्ल करो। आपने उस पानी से गुस्ल फरमाया, तमाम ज़ाहिरी बीमारियां दूर हो गईं और आपका जिस्म पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो गया। अभी आप ज़ाहिरी तंदुरुस्ती पाकर 40 कदम ही चले थे कि फिर हुक्म आया कि अपना पाँव ज़मीन पर मारें। आपने फिर पाँव मारा तो दूसरा चश्मा ज़ाहिर हुआ। हुक्म हुआ कि इस पानी को पियो। आपने तामील हुक्म की और पानी को पी लिया तो अंदर की तमाम तकलीफ और बीमारियां दूर हो गईं। आपकी एलिया, जो आपकी नाराजगी की वजह से झोंपड़ी से बाहर चली गई थी, थोड़ी देर के बाद वापस आई तो देखा कि एक सेहतमंद शख्स यहाँ बैठा हुआ है। दिल ही दिल में कहने लगी कि ए अल्लाह, ये क्या हो गया, कहाँ चले गए, वो तो चल फिर भी नहीं सकते। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को वो बिल्कुल भी नहीं पहचान सकी थी। कहने लगी कि आपने यहाँ एक बीमार शख्स को देखा है। सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो तुम्हारे क्या लगते थे। सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने जवाब दिया कि वो मेरे शौहर थे। सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुम मुझको जानती हो। कहने लगी कि हाँ, मेरे शौहर जब तंदुरुस्त थे तो उनकी शक्ल सूरत और जिसामत ऐसी ही थी। ये सुनकर सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए तो आपकी बीवी ने आपको मुस्कुराने की वजह से पहचान लिया और कहने लगी कि ये ही अय्यूब अलैहिस्सलाम हैं। आपने उन्हें अल्लाह ताला की रहमत और सेहत याबी का वाकया सुनाया। फिर दोनों ने सजदाए शुक्र अदा किया। फिर अल्लाह ताला ने आपको तमाम दौलत, तमाम औलाद, तमाम बागात, सब कुछ पहले से भी ज्यादा अता फरमाए। तो दोस्तों, ये वाकया आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। और आखिर में अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमाल करने और बुराई से बचने और बचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।